الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي يقول يوم القيامة أمتي يوم لا يكون أحد إلا يقول نفسي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فعن أنس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يجد أحدكم حلاوة الإيمان إلا أن يكون فيه ثلاث أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المسلمين وفي رواية أن يحب المسلم ولا يحبه إلا لله وأن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار وفي رواية أن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره الكفر كما يكره أن يقذف في النار وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحبني كان معي في الجنة
النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في محبت ایمان کی خشت اولین ہے اور دنیا اور آخرت کی کامیابی کا اولین زینہ ہے. حب نبی اور قول نبی یہ وہی دو چیزیں ہیں جو ایمان اور کفر میں فرق کرنے والی ہیں. ایمان جتنا کامل ہوگا محبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی زیادہ ہوگی, اور کفر جتنا سخت و شدید ہوگا بغض نبی اتنا زیادہ ہوگا. روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ جب تک نو مسلموں کی دل میں حب نبی پوری طرح نہ آ جاتا وہ خود کہتے کہ ہم پوری طرح اسلام میں داخل نہ تھے. بعد میں اپنے حالات بیان کرتے ہیں. اور وہ خود بیان کرتے ہیں جب ہمارے دلوں میں حب نبی پوری طرح آیا اس وقت وہ اسلام کے پروانے بن گئے. بعض نو مسلم بظاہر ایمان میں اسلام میں داخل ہو چکے تھے مگر بغض نبی دلوں میں تھا, ڈر کی وجہ سے اسلام لے آ چکے تھے. ایسی بھی بات تھے معلوم ہو گیا کہ صرف لا الہ الا اللہ پڑھنے سے, نماز ادا کرنے سے ایک شخص پوری طرح مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کے دل میں محبت الہی اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری طرح موجزن نہ ہو جائے. ایک صحابی بیان کرتے ہیں کہ فتح مکہ کے زمانے میں مسلمان ہوا, ڈر کی وجہ سے چند دنوں کے بعد فوراً جنگ حنین درپیش ہوئی. وہ کہتا ہے کہ میں بھی اس جنگ میں شریک ہوا مگر ارادہ یہی تھا کہ کسی طرح موقع ملے اور اس نبی کو قتل کر دوں. رفاقت میں اور ساتھی بن کر قتل کا بہترین موقع مل سکتا ہے. وہ خود بیان کرتا ہے کہ جنگ حنین میں جب مسلمان ابتدا میں جنگ جب شدید ہو گئی اور فتح قریب ہو گئی تو دشمنوں کی طرف سے تیروں کی بارش شروع ہو گئی جس سے مسلمانوں کی فوجیں تتر بتر ہوئیں اور جو نہ بھاگنا چاہتا تھا اس کا گھوڑا بھی بھاگ گیا, اونٹ بھاگ گئے, گھوڑے بھاگ گئے. اور چند لمحوں کے لیے ایک آزمائش کے طور پر مسلمان متفرق ہو گئے اور جدا ہو گئے. کوئی بھاگ گیا, کوئی کدھر ہوا, کوئی کدھر ہوا. تیروں کی بارش ہے دائیں بائیں طرف سے آ رہی ہے. وہ خود بیان کرتا ہے کہ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم تنہ تنہا رہ گئے, صرف چند صحابہ تھے ایک دو. میں نے دور سے دیکھا کہ نبی تنہا ہے, صحابہ ادھر ادھر بھاگ گئے اور دور چلے گئے. تیروں کی وجہ سے سنبھلنے کا موقع نہ ملا, یہ پتہ ہی نہ چل سکا کہ کیا ہوا. اللہ کی طرف سے ایک آزمائش بھی تھی. کہتے ہیں کہ میں نے کہا دل میں کہ یہ بہترین موقع ہے نبی پر حملہ کرنے کا. آگے بڑھا, نبی کا رخ کفار کی طرف ہے,
وہ اپنا گھوڑا اپنا خچر آگے بڑھانا چاہتے ہیں دشمنوں کی طرف, لیکن حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ خچر کے لگام تھامی ہوئے روکتے ہیں, بجائے اس کے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کفار سے ہٹنا چاہیں دور ہو جائیں ایسے موقع پر, مگر صداقت پوری طرح جلوگر ہوئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں اللہ جل جلالہ کی حفاظت پر پورا اعتماد تھا اور اپنے خچر کو کفار کی فوجوں کی طرف آگے بڑھا رہے ہیں. اور بجائے اس کے کہ اپنے آپ کو کچھ مخفی رکھے, ایسے موقع پر اصل دشمن تو کفار کا سید کونین صلی اللہ علیہ وسلم تھے. وہ خود باواز بلند کہتے ہیں, انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, میں نبی ہوں جھوٹا نہیں ہوں, میں عبد المطلب کا بیٹا ہوں. انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں پریشان ہو گیا. صحابہ کو سب سے زیادہ فکر تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی کہ کسی طرح ان کو تکلیف نہ پہنچ جائے. اب ہم وہ آگے جا رہے ہیں, میں خچر کو روک رہا ہوں, بلکہ مزید حضور اپنا تعارف کرا رہے ہیں اور بتلا رہے ہیں, انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب, میں نبی ہوں جھوٹا نہیں ہوں, میں اللہ جل جلالہ کا پیارا نبی ہوں. نبی کے معنی یہ ہیں کہ میرے ساتھ خدا کی حفاظت اور خدا کی مدد ہے. من کان للہ کان اللہ لہ, جس کا خدا ہو گیا کوئی تمام کفار بھی تمام دشمن جمع ہو جائیں ضرر نہیں دے سکتے. وہ کافر کہتا ہے کہ میں آگے بڑھا, جو ہی وہ کہتے کہ میں آگے بڑھا, حضور اور میرے سامنے تلوار میں نے نیام سے نکالی, اتنا قریب ہو گیا. وہ کافر کہہ رہا ہے جو بظاہر مسلمان ہو گیا ہے, وہ کہتا ہے سب سے بڑا بغض میرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا, سب سے بڑا عظیم دشمن میرا یہی تھا کہ اس نے ہمارے خاندان کو تباہ کر دیا ہے اور اس نے گویا کہ اس کے خیال میں ہمیں ذلیل کر دیا. کہتے ہیں کہ میں نے تلوار نیام سے نکالی اور چند گز کا فاصلہ باقی ہے, میں حملہ آور ہونا چاہتا ہوں کہ حضور اور میرے درمیان ایک دیوار کھڑی ہو گئی. طبرانی کی روایت میں ہے, فَكَأَنَّ الْجِدَارَ قَامَ بَيْنِي وَبَيْنَ النَّبِي صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. طبرانی کی روایت یہ ہے, لیکن مسند منصور میں ہے, فقد قام جدار من النار بینی وبین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان آگ کی دیوار کھڑی ہو گئی. میں اف اف کرتے ہوئے وہ کہتا ہے کہ پیچھے ہٹا, دیوار ختم ہو گئی. چند لمحوں کے بعد پھر وہ غصہ تو دل میں تھا, میں آگے بڑھ رہا ہوں, پھر تلوار اٹھائی, اتنا قریب آ گیا کہ دیکھا کہ کچھ خاص بڑے بڑے انسان سبز لباس پہنے ہوئے میرے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان کھڑے ہو گئے. اس وقت پھر کچھ حالت اس کی بدل گئی ہوگی, حضور نے پیچھے میری طرف دیکھا اور فرمایا, کیا ہے, کیا ہو گیا آپ کو؟ میں نے عرض کیا, حضرت ارار جالن طویل القامت, حضرت میں کچھ انسانوں کو کچھ ہستیوں کو دیکھ رہا ہوں جن کی قامت اور قد قامت نہایت طویل ہے. فرمایا کن قریبا منی فإنهم لا يراهم إلا کافر, ان کو تو کافر ہی دیکھ سکتا ہے, معلوم ہوتا آپ کے دل میں ابھی تک کفر ہے, قریب ہو جا. میں قریب ہو گیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ماتھے پر سر ہاتھ مبارک رکھا اور چہرے پر پھیر لیا, پھیرتے پھیرتے گلے تک ہاتھ مبارک پہنچا, سینے تک پہنچا اور دل تک پہنچ گیا.